چار جون جناب ککا کولو وزیر آباد قبلہ علی ناصر حسینی صاحب الطاف حسین جعفری صاحب امداد ابودری صاحب کامران بھیا صاحب سہیب رضا مہدی عالم بٹی ذیشان جعفری صاحب جلدی جلدی سونا سونا بنا ہے جی بھائی جان ذرا جلدی جلدی ہاں نہیں میں بابا جی میں اس کے بعد پڑھتا ہوں افسا بال ریکارڈ لگا جی جناب 15 جولائی جی امام بارگاہ شہزادہ علی اکبر السلام حافظ آباد روڈ کوڑ لبدا سردار وسیم عباس علامہ سید علی حسن علی شاہ صاحب اور مدعا حسن علوی زیگم عباد شاہ صاحب بن فری عباس امیر حسین جعفری اور کامران بھیے 15 جولائی جی بابا جی میں 5 منٹ لا کر گا فکر نہ کریں ٹھیک ہے جی لو جی آپ کو پتا ہے کہ کافی بھائی جو ہے ممبر پہ موجود ہیں بھائی جان ذرا تشریف رکھی جلدی شاہ جی اتنے آ جائیے آج بسم اللہ جلد بھائی جان آپ بھی انتظامیہ کی ریکویسٹ ہے کہ آپ در احمد ہم لوگ بیٹھتے ہیں ہاں علی شاہ جی آپ بندے پا دیے بھائی شکر دلا نے بلا کی گل ساری رات میں تھوڑے کو پھر من پڑھا نہ من لگتا نہیں پتہ گل کی اللہ نہیں کس نے میری گل اگے پڑھنے کی یار گل تو سن لگ برداشت نہیں ہونا اجے ذرا سارے لوگ پھر پڑھنا پہ پچھو کام بھی میرے کنجے پہ سارا جو گزارا نہیں ہے کہ جملہ آپ شاید اور میں آخر کوئی نہیں سی اگے مجھے کچھ لوگ آدھے نے بندے آپ نے گوائے نہیں یہ تو جدو نہیں آدھے نے پڑھ پڑھ تو آپ اگے بھائے نے میں آنا جی آؤ میں آپ اگے بھائے نے اس واسطے کہ علی اللہ ولی اللہ سے بڑا رشتہ ہے ہی کوئی نہیں اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کی قسم میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ دو اتروں ذاکرہ تو بعد ہوں لفظ آکھاں گا لیکن جو کچھ مجبور کیا بھائی شاہ کو نے بہت اچھا جشن پڑھا ہے اور انہوں نے شہید ملت جا دیا سرکار علامہ ناصر عباس شہید اللہ مقامہ کا ذکر کیا تھا اس لیے بس یہ آپ کی مجبوری کی وجہ سے ورنہ یہ جملہ میرے ایجنڈے میں شامل نہیں تھا کہ اللہ فرمایا کرتے ہیں حضرت امیر المومنین کا ارشاد ہے کہ جب بھی اے نوجوان تو شادی کا ارادہ کرے تو خبردار علامہ ناصر عباس نے فرمایا خبردار علی فرماتے ہیں کبھی بھی اپنے لیے بیوی تلاش نہ کرنا ہمیشہ اپنے بچوں کی ماں کا تصور رکھنا اس لیے کہ ماں گندی ہو تو بیٹا جدید بنتا ہے ماں زہرا ہو تو بیٹا ہو تو حسینی پہ 3 ہستیاں تو موجود ہیں اور باقی بھی اپنے اپنے ٹائم پہ انشاءاللہ آئیں گی قبلہ عاشق حسین بی اے صاحب آپ سارے جانتے ہیں کہ اپنے وقت کے اسٹار آدمی تھے ان کے نواسا ہیں اور حاجی نوید عاشق بی اے صاحب کے بھانجے اپنی مثال آپ ذاکر احمد بھائی کامران بی اے صاحب آپ لاہور سے گزارش ہے کہ وہ ممبر پہ آئیں اور بتائیں کہ ایک لاہور والا پڑھ کے گیا ہے تو ابھی لاہور مکہ نہیں ہے نعرہ تکبیر نہیں بھائی جی میں بڑا لگ رہا جا خطیب انج ممبر نہیں ہونا صحیح بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اونچا نعرہ حیدری نسل مروان پہ لانت
اللہ ماں کو نے ولی کلام تھے کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوات کا رہے والا ہمارے ہی کی حاضر ساتھ میں تھے ولی محافظ مقاعد ہمارا سر مدنی میں مانی نہ تھا تو اس کے نام عرض کا دون اور ہوتے اور ان کے ہاتھ ابھی نہ یا رب محمد و آل محمد رب صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد یا کرم آل محمد ابرکنی یا کرم آل محمد علیہ السلام یا کرم آل محمد اللہ جل اللہ جل یا کرم آل محمد اللہ جل اللہ جل بے کسی جدہ تم نے سائل العالمین اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر ہم تو اڑی توجہ ہوئے تو جشن کریں نعرہ تکبیر کم از کم ہر بندہ جس کو زبان دی نعمت ملی ہے یا سکینہ اس بار کا چاہے کہ کائنات دی ہر نعمت سانو علی بادشاہ نے نوازی ہے علی بادشاہ دی تمام نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے واسطے ہر بندہ زبان دے نال اس طرح اعتراف کرے کہ علی مولا صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر پچھلے بندے بھی نال کرنا نعرہ رسالت اپنی زبان دی پاکیزگی چیز اضافہ کرو اچا کرو نعرہ رسالت نعرہ حیدری اعلان غدیر میں یاد رکھتے ہیں ہر بندہ سبوت دے حلالی ہوندا ہاتھ بلند کر کے پوری توئیاں نہ کے ہاتھ بلند کر کے بولو اے علی یا علی علیہ السلام سلام خدا کی کائنات تمام امین دا اس پاک بارگاہ وچ جو رائے قبول ہو کے فرمایا باجو احترام جو کار شاہ صاحب نے بیراما عزیزا پترا سمیت ایک پر خلوص جشن منایا تمام مومنین دا ٹرایا ماتمیان دا ٹرایا میں حکیم دی نوکری سرکار قائم علی محمد بادشاہ اپنی بارگاہ وچ قبول منظور فرمایا وصف رحم ویڑے آباد رحم گھر دا ذکر امام حسین علیہ السلام دا بیماری کربلا دا واسطہ جڑے مومن بیمار ہیں آقا سجاد پاک چھوڑی نالائن پاک دا واسطہ مانی شفا کاملہ عطا فرما جڑے مقروض ان قرض دار ہیں امام رضا بادشاہ علیہ السلام دے خزانے چھکنا دے اپنے قرض ادا کر سکے تخصیصی دعا من کو اس ظالم دور چ مالک کسی مومن نو کسی کمینے دا محتاج نہ کرے آمین جی آکھنا جتنے میرے ماتمی تشریف فرمانے امام حسین بادشاہ دے امتحان دا واسطہ مالک انہاں نو ہر امتحان چ کامیابی عطا فرما جتنے بزرگ تشریف فرمائیں مالک انہاں دا ساڈے تے سایہ سلامت رکھے جتنیاں بیٹیاں پردے چ نے اج دے دن دا صدقہ مالک انہاں دے نیک نصیب فرماوے آمین بھائی دلاور صاحب مالک دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرماوے جتنے مومنین تشریف فرمائیں جڑا ہر بندہ دعا تے آمین آکھن والا مالک بادشاہ دی اکبر دی نالائن دے صدقے تمام دے رزق اور عزت چ اضافہ عطا فرماوے مولا دے جتنے مدہ خان پڑھن والے یا پڑھ چکے ہیں مالک تمام نو اپنے سلام چ رکھے سارے دعاؤں دی دعا مالک اسی وارث رکھدے ہیں وارث سنتا جیری ہاں میرے مولا سن پردے والے وارث دی زیارت نصیب فرما تھوڑے بندے آمین آکھے جملہ میں تواڈے واسطے گھور پڑا اپنی پاک اور حقیقی عید دی میں ہر مومن مبارک بات پیش کر رہا ہوں آخری بندے تک تانوں عید مبارک عید مبارک عید والے دن اس بندے دی شکل اتری ہوندی جس نو عیدی نہ ملی ہوئے اپنی عزت واسطے اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے نوکری شروع کی جائے سارے بہترین پڑھنے والے ڈاکٹر میں کوئی نہیں ہے بس ماتمی دی جتی سنیاں کر کے نوکری دے رہے ہیں اے بڑی پیاری ہستی جیسا انہیں پڑھے بھائی رضی شاہ جی مالک سلامت رکھے بسم اللہ سید مہربانی خصوصاً کیڑی والی اچھا ٹھیک سناوا جی میں سناوا جی سناوا او بھی سنا جی اگر تسی کہنا بند کرو تو میں شروع کراں جو آخری بند تک آؤ اپنی اس قبول نماز نو ادا کریے صلوات ایسی پڑھو دعاواں دی قبولیت دا احساس ہون لگے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جو اپنی پیاس سے لہروں کو پال سکتا ہے جتنے مدا خان پڑھنے والے نے سارے کی صحت سونی میرے نال تو میں بھی جان لا کے اپنی کوئی نار چڑھا لا میں آرام نہیں پڑھتا تو جی مرضی سنو جو اپنی ماں پیاس سے لہروں کو پال سکتا ہے
لو جنہوں نے نہیں سمجھا ایک باری ہو سن لو، جو اپنی پیاس سے لہروں کو پال سکتا ہے، سراب دست جو سمندر میں ڈھال سکتا ہے، سراب دست جو سمندر میں ڈھال سکتا ہے، کہا حسین نے میں کل علم اسے دوں گا، بغیر بازو جو پرچم سنبھال سکتا ہے۔ جلدی جلدی نال اج دے دن دے حوالے نال جناب علی اکبر بادشاہ دی ایک نظم پیش کراں۔ اٹھارہ شبان داتے والی، بس یہی لکھیا ہے کنے؟ اچھا میں پڑھنا جی، ٹھیک ہے۔ ویکھنا ایک یار بہ، میں پڑھاں گا یار۔ آیا نانا میرا، آیا نانا میرا، آیا نانا میرا دنیا میں، آیا نانا میرا، آیا نانا میرا، آیا نانا میرا دنیا میں۔ جنابِ عالیہ بولی مصطفیٰ دار کرنا، جناب اکبر بادشاہ دے آج دے دن دے حوالے نال تو نوکر بننا چاہ رہے ہیں۔ آیا نانا میرا، آیا نانا میرا، آیا نانا میرا دنیا میں، آیا نانا میرا، آیا نانا میرا، آیا نانا میرا دنیا میں۔ جناب عالیہ بولی مصطفیٰ جیسا ہے، سوچتی ہوں کہوں کیا میں اس کو دنیا میں، علی اکبر تو چہرے میں مرتضیٰ ہر بندہ ہی اٹھ کے داد دے، جتنی سمجھ آئے۔ جابری صاحب مجھ سے دعا کر لیجیے، پاک مینے پتر نو ہاتھاں تے جائے، پتر نو ہاتھاں تے جائے، پتر نو ہاتھاں تے جا کے بی بی نے گل کیڑی کیتی ہے۔ چاند ہے تو میری راتوں میں، تو رہتا ہے میری سانسوں میں، تو اے تو لہجے میں کبریا جیسا۔ مالک تانوں سلامت رکھے۔ لو میں یکم شبان تو ایک نظم اپنے اندر رکھ کے ٹر رہے ہیں، بھائی جان ایک منٹ خاموشی کرنا تھا، سننا تھا۔ یکم شبان تو ہوں تک ایک نظم اپنے اندر لے کے پھر رہے ہیں، ہر جگہ پڑھنا لیکن دل سے جا کے گزرنے والا پڑھا۔ چلو پہلی سطر سے پتہ لگے گا، تو اسے سارا سننا جی کہ دو لائن ہی بس۔ پایا غازی حسین نے تسبیحوں میں وفا وفا نوکری دے رہے ہیں، جہاں بندہ ہجے بھی میرا مزاج نہیں سمجھ سکیا تو پھر میں شاید میں بھی نہیں سمجھا ہوتا۔ پایا غازی کمزور میدے والے پہلے ہی باہر چلے جائیں۔
یا انجی انگلہ ڈس لین آیا غازی حسین نے تسبیحوں میں وفا وفا کہہ کے چہرہ غازی کا چومتی ہے کھڑے ہو شیر توڑے واسطے گہوارے چ مولا غازی بادشاہ آلیا ٹردی ٹردی کول آئی بڑی مہربانی ہر بندے کا ذہن نہیں کہ انہوں لفظوں کی خراب دینی کیویں جے پاک بھی نہیں آ کے غازی دے چہرے دے پاس دیکھ کے نام سب گل کری کیتی ہے تیرے لب پہ میری گواہی ہے کیا طبیعت میں ہر شہ نوی پرانی کوئی نہیں گہوارے چ شبی وجہ اللہ یا وجہ اللہ ٹرتے ٹرتے کول ہیں ید اللہ نے ہاتھ نال شبی وجہ اللہ دے پینگے دی ڈور ہلانا شروع کیتی ہے اگلی گل سن کے اس طرح چپ بیٹھے رہنا لاما اقبال بنے رہنا جھولا ہلایا یا زینت وجہ اللہ دی نظر پئیے سین ٹردی ٹردی کول آئیے عباس دے پاس دے کے سین نکل کے نہیں کیتی عباس منظر تے ویکھ سب کو مشکل سے جو بچا بائی پاس والے اجازت ہے تصویر زمانے تے محمد دودھ
عالم والا اے دین شفا ہے اے روح ہے حیا ہے اے دین شفا ہے اے روح ہے حیا ہے خدا نے کہا ہے اے زینب سردیرا دل خوش ہوئے گا جتنے ماتھے بیٹھے ہو توجہ کرنی بغیر نہ سکو شیر ماں میں نظر کرنا توجہ کرنی بادشاہ غازی کا ظہور ہوئے کہ منظر کیسا بنیا ہے شبیر نے دل وچ بسایا تے زینب نے کوہ ٹرنا سکھایا امام دا محور بنایا ہے امام دا محور بنایا ہے پر چمنو کپڑے پا رہا تو میں ملنگ ہی لگنا جی نہیں جی تھی بندے چپ بیٹھے ہو اگر کوئی بندہ توجہ کرنا جی مولوی صاحب مسجد چاہیے مالک تمہیں سارے اسی طرح خوشیاں لے رہے علی اکبر بادشاہ دی نلائن سر کے جتنے خوش بیٹھے مالک خوش ہی رہن تو جنہوں کے منہ لتھے نہ اللہ ساری زندگی لتھے منہ نہ اج بھی چنگیا کر لو ہاں کرم مانگتا ہوں مولوی صاحب مسجد چاہے تو پڑھن دے عطا مانگتا ہوں الہی کوئی بولے نہ بولے تسی دعا دینی ہے مولوی این سی ملنگ این جا گیا مسجد تو ملنگ نہ لنگ دوسرا تو جاننا تو کیا آخر ہے آدھا بالکل جاننا ملنگ نہ تو بالکل نہیں جاننا آتر میرے ساتھ کرم مانگتا دعا تڑے کو لینی ہے ایک شیر پڑھا لگا چونکہ ماتمی کا حکم ہے
ہر اس بندے کی دل کی ترجمانی جس یقین کے آج دل دے سکے اس نے گل پیچھے میں گل کری آ گیا اچھا تو نال ملا کے گل سننا کئی ایسے بندے نے جڑے آئے جشن چ نے سننا آئے جشن چ نے تے انج پے ویکھ دے ایک چھوٹا جا آپریشن کر لی لو میں اپنے ماتمی نال جتنے ماتمی تسی فرمایا انہوں نال ملا کے ایک چھوٹا جا آپریشن کر لگا تسی ہر جگہ سنیا انہوں نے بھی لے جانے سنا ہاں نام علی دا ہلی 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 ہ